औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। कहो कि मैं लोगों के परवरदिगार की पनाह मांगता हूँ, लोगों के हकीकी बादशाह की, लोगों के माबूद बरहक की, वसवसा अंदाजी की बुराई से जो पीछे हट जाता है, जो लोगों के दिलों में वसवसा डालता है, ख्वाह जन्नात से हो या इंसानों से। अब मैं इसको वो कर देती हूँ कि कहो मैं लोगों के परवरदिगार की पनाह मांगता हूँ। मुझे कहा जा रहा है ये जो लोगों ने अपने रब बनाए हुए ना, जितने भी लोगों ने अपने रब बनाए हुए हैं, देखिए किसी ने मोहम्मद को बनाया हुआ है, किसी ने अहमद को बनाया हुआ है, किसी ने अपने नफ्स को बनाया हुआ है। इस तरह करके लोगों ने ऐसे ऐसे अपने रब बनाए हुए हैं। तो मैं जब ये पढ़ रही हूँ तो मैं कहती हूँ कि हाँ, मुझे कहा जाए कहो कि मैं लोगों के परवरदिगार की पनाह मांगता हूँ। लोगों ने जो अपने परवरदिगार बनाए, जो रब बनाए हुए हैं ना, जिस तरह के इन लोगों ने रब बनाए हुए हैं, तो उनकी पनाह में मांगती हूँ कि मुझे ऐसा रब नहीं चाहिए जो हम लोगों को बहकाता हो, जो हम लोगों को गलत सिखाता हो, जो हम लोगों को, देखिए हमारे अकाबरीन जो थे ना वो भी हमारे रब थे। फिर दुनिया वाले जितने भी लोग थे, जो हमारी ख्वाहिशात थी, वो भी हमारा रब था। पहले ज़माने की बात कर रही हूँ। तो उन सारे रब की जो जिनको हम लोग अपना सब कुछ समझते थे, उनकी पनाह मांगता हूँ। लोगों के हकीकी बादशाह की, जो असल में अल्लाह ताला का बादशाह, दुनिया का जो बादशाह है, ठीक है, उसकी पनाह में आते हैं हम लोग। क्योंकि लोगों के हकीकी बादशाह, लोगों ने जिन लोगों को, लोगों के माबूद बरहक की, लोगों के माबूद बरहक की पनाह मांगते। ये जो लोगों का जो माबूद बरहक है ना, लोगों का, उससे पनाह मांग रही हूँ मैं। लोगों का जो हकीकी बादशाह, लोगों ने जिस चीज़ को हकीकी बादशाह बनाया हुआ है ना, उनकी हम पनाह मांगते हैं। वो इसलिए कि हमें अल्लाह ताला ने सिर्फ अपने लिए बोला है कि मेरी तुम लोग इबादत करो, मेरे अलावा किसी और की नहीं। लेकिन लोगों ने किस किस को हकीकी बादशाह वो बनाया हुआ है, लोगों ने बादशाह बनाया हुआ है। कभी किसी इंसान को बादशाह बना दिया, अपना रब बना लिया, अपना हकीकी बादशाह बना लिया। किसी ने, ये देखे ना, इनका नाम भी जट बादशाह आए अभी अभी यहाँ पे। तो जट बादशाह, लोगों ने बहुत किस्म के अपने बादशाह बनाए हुए हैं। कोई कहता है कि मेरा रब जो है वो मेरी माँ है, कोई कहता है मेरा बाप है, कोई कहता है जहाँ जहाँ से वो इल्म लेते हैं, जहाँ जहाँ से सीखते हैं ना, वो उसी की पूजा करने लग जाते हैं, उसी के पीछे लग जाते हैं। कुछ लोग ख्वाहिशों को अपना खुदा बना लेते हैं, अपना बादशाह बना लेते हैं। कुछ लोग लड़कियों को, कुछ लोग पैसे को, कुछ लोग इस तरह की चीज़ों को अपना खुदा बना लेते हैं। और वो लोगों के इस तरह वो लोगों के लिए हकीकी बादशाह है। लेकिन हमारा जो रब है वो नहीं है। जिसको लोग पूछते हैं वो हमारा रब नहीं है, ठीक है। लोगों के माबूद बरहक की, ये जिस माबूद को वो पूछते हैं, उसकी हम पनाह मांगते हैं अल्लाह ताला से। या अल्लाह, हम तेरी पनाह में आते हैं। जो लोगों ने अपने अपने माबूद बनाए हुए हैं, अपने अपने रब बनाए हुए हैं, हम उनसे तेरी पनाह में आते हैं। वसवसा अंदाज की बुराई से जो पीछे हट जाता है। देखें, हमारे अंदर ना वसवसे डालता है वो ना, ऐसे ऐसे ख्यालात लेके आता है कि देखो हम लोगों के इर्द गिर्द झूठ फैलाया होता है, तो फिर डराता है कि चलो आओ उधर जाके देखें। वसवसे डालता है। जैसे कोई इंसान को भेजा और भेज के बोला कि जाओ इसको जाके ये वाली बात बता के आओ। हम लोग जो हैं इंसानों के ऊपर, क्योंकि कानों के कच्चे होते हैं, हम लोगों को इतना वो नहीं होता। जिन लोगों को अल्लाह पे यकीन नहीं होता, तो वो इंसानों की ना झूठी बनाई हुई बातों के ऊपर यकीन करने लग जाते हैं, जो उन्होंने वसवसे डाले होते हैं, डराया होता है ना। वसवसे का मतलब डराना, धमकाना, उनको हर तरह की तरह से डराना शुरू कर देते हैं कि तुमने अगर ये काम किया ना, फलाने के पास गए तो तुम्हें इतना गुनाह होगा, तुम जहन्नुम में चले जाओगे। जन्नत की वसवसा डाला कि जन्नत की गारंटी सिर्फ हमारे अकीदे में है, दूसरे वाले ग्रोह में नहीं है, तुम उस वाले में मत जाओ। दूसरे वाले फ़िरके में गए तो तुम्हें जन्नत नहीं मिलेगी और ये नहीं होगा। इस तरह करके जो लोग हमारे अंदर बुराइयां डालते हैं, जो हमें डराते हैं, धमकाते हैं, तो
ان کی برائی سے جو پیچھے ہٹ جاتا ہے. جیسے ہی حق سامنے آتا ہے، اللہ تعالیٰ کا کلام، اللہ تعالیٰ کی سچائی، جو سچ ہوتا ہے وہ ہمارے سامنے آتا ہے، تو جھوٹ جتنا بھی ہوتا ہے نا، یقین کریں ہمارے ارد گرد جس انسان نے ہمیں جھوٹ پھیلایا ہوتا ہے، ہمیں باتیں بتائی ہوتی ہیں، وہ سارا کا سارا خاک میں مل جاتا ہے. یہ اس کے بارے میں وہ پیچھے ہٹ جاتا ہے کا مطلب ہے خاک میں مل جاتا ہے، اس کا کچھ بھی وجود نہیں رہتا، کیونکہ حق کے سامنے باطل جو ہے وہ مٹ کے رہ جاتا ہے، جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے. اب دیکھیں کئی دفعہ لوگ آتے ہیں نا، آپ نے دیکھا ہوگا ہمارے ارد گرد لوگ آتے ہیں، آ کے ہم لوگوں کو ڈراتے ہیں، دھمکاتے ہیں. یہ جو ابھی میں نے بات کی، ہمیں نا جنت میں نہیں جاؤ گے، جہنم میں جاؤ گے، دوپٹہ پہنو، بچوں کو مسجد بھیجو، یہ قرآن کی عربی والی تعلیم دو، اور یہ کرو وہ کرو. اس طرح کے جو وسوسے ہمارے دماغوں کے اندر جو ڈال دیے جاتے ہیں نا، یہ ان کی بات ہو رہی ہے کہ جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے. جو انسان ہی ہے نا، آتا تو انسان کی شکل میں ہے، ہمارے سامنے تو انسان کی شکل میں آئے گا، اور کس شکل میں آئے گا؟ جو شیطان ہوتا ہے، جو شیطانی عملیات ہوتے ہیں، وہ ہوتے تو انسانوں کی شکل میں ہے. تو وہ پھر ہم لوگوں کو بہکاتے ہیں کہ تم آؤ ہماری طرف، اپنی طرف کھینچتے ہیں کہ تم ادھر آ جاؤ، تم یہاں پہ آؤ گے. جیسے سعودی عرب کے لیے ہمیں بولا گیا کہ سعودی عرب میں نماز وہ جاؤ تو تمہیں بڑا فائدہ ہوگا. یہ جو حج کے بارے میں بتایا گیا، نمازیں 5 وقت کی بتائی گئی کہ اس طرح کی نمازیں پڑھو، تو تم اگر نہیں پڑھو گے جہنم میں چلے جاؤ گے. یہ ساری چیزیں جو جھوٹ پھیلایا تھا نا، اس کی بات ہو رہی ہے کہ ان جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتے ہیں، یہ وسوسے یہی لوگ ڈالتے ہیں، جنات سے یا انسانوں میں سے. اب کئی جنات سے یا انسانوں میں سے، دیکھیں ہمارے ساتھ جو موجود ہیں، جن کو ہم دیکھ سکتے ہیں، اور جو ہمارے پاس موجود ہے، جیسے میں خود ہوں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان بنایا. دکھنے میں تو ہم انسان ہیں، ٹھیک ہے، ہم دکھنے میں انسان ہیں، لیکن ہمارے اندر ہی حیوانیت ہے، ہمارے اندر شیطانیت ہے، ہمارے اندر ہی فرشتوں والی صفات ہے، ہمارے اندر ہی اللہ والی صفات ہے. یہ سب کچھ ہمارے اندر ہے. تو جب وہ انسان، دوسرے انسان ہمارے سامنے آتے ہیں، ٹھیک ہے، یا پیچھے سے کوئی ایسے عمل کر رہے ہوتے ہیں، کام کر رہے ہوتے ہیں جن کی وجہ سے ہمیں نقصان پہنچتا ہے، ٹھیک ہے، تو ہیں تو انسان، دکھنے میں انسان ہی لگتے ہیں، لیکن جنات والی ان کی صفات ہوتی ہیں. وہ کام عملیات جو ہوتے ہیں نا، وہ جنات والے ہوتے ہیں، ان کے اچھے کام نہیں ہوتے. وہ پیٹھ پیچھے سے ہم لوگوں کو کے خلاف پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں، یا جو کچھ بھی غلط کام کر رہے ہوتے ہیں، ہمیں بہکانے کے لیے، ہمیں پھسلانے کے لیے. یہ جو کیا کہیں گے ان کو، مسجدوں کی طرف لے کے جانا، وہ دوسری والی مسجدوں کی طرف لے کے جانا، ہمیں اللہ کی راہ سے ہٹانا، لوگوں کو بہکا کے ان کے پیسے اینٹ لینا، پھر لوگوں سے کیونکہ پورا مہینہ جو لوگ کمائی کرتے ہیں، کام کرتے ہیں، اس کی کمائی کا اپنی مسجدوں کے بہانہ کر کے، چندے کے بہانے کر کے، اور کبھی ایئر لائن کا، یہ جو سعودیہ جاتے ہیں وہاں پہ سعودی ایئر لائن، PIA، اور یہ سارا ہوٹلز کا خرچہ لے لینا، اور بہت ساری چیزیں. یہ سارے کے سارے جو جنات ہیں نا، یہ سارے ہے تو انسان، دکھنے میں انسان ہے، لیکن کام کیا کریں؟ کیونکہ ہم ان کو دیکھ نہیں رہے ہیں، دنیا میں موجود ہیں ایسے لوگ، دنیا میں موجود ہیں، لیکن ہم سب کے سب انسانوں کو دیکھ نہیں سکتے ہیں. تو وہ اس وقت جنات والے عملیات کر رہے ہیں، عمل کر رہے ہیں، کام ان کے جنات والے ہیں. تو اس وجہ سے ان کو جنات کہا جاتا ہے، جو موجود تو ہوں، جن کا ہمیں پتہ ہو کہ ان کا وجود ہے اس دنیا میں، لیکن ہم ان کو اپنی آنکھوں سے دیکھ نہ سکیں، اور ہمیں پتہ ہو کہ وہ کچھ کام کر رہے ہیں لیکن ہمیں دیکھ نہ سکیں. وہ والے جنات اور انسانوں میں سے. اور انسان جو ہوتا ہے نا، اس کے بہت ساری سٹیپس ہوتے ہیں کہ جب وہ انسان بنتا ہے، اس کو انسان بننے میں بہت زیادہ ٹائم لگتا ہے، وہ اتنی جلدی انسان نہیں بن جاتا. یہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ ہم انسان ہیں، دکھنے میں تو انسان ہے، جب تک ہمارے اندر شعور نہیں آتا، اچھائی اور برائی کے بیچ میں ہم فیصلہ نہیں کر پاتے، تب تک ہم انسان نہیں بن پاتے ہیں. تو یہ اس کے بارے میں بات ہو رہی ہے. جب ہم انسان بن جائیں گے، جب بن جاتے ہیں، تو اس کے بارے میں کہ اے اللہ، ہم ان ساری چیزوں سے پناہ مانگتے ہیں کہ جنہوں نے ہمارے اوپر جو کچھ سکھایا، جو کچھ کیا، ان ساری چیزوں سے پناہ مانگتے تیری، ہمیں اپنے ساتھ لے چلے، ہمیں سیدھا رستہ دکھائے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھا رستہ دکھانے لگ جاتے ہیں. شکر الحمدللہ رب العالمین. یہ تھا اس کا اچھا، اس میں کافی انٹرسٹنگ آپ نے جو مسجد کا حوالہ دیا نا،